Ravi, Ali se poocha kisi ne, iska sabab kya hai, ke kalme mein Nabi ke naam ko maabad rakha hai. Bhala ye aashqi kaisi hai, aur ye ishq kaisa hai, rakhe maashooq ko piche ye kawashiq ka sheva hai. Aitraz kiya, ke ek taraf, وَمَارْ صَلَّا كَ إِلَّا رَحْمَتَ لِلْعَالَمِينَ اور جب کلمے کا مقام آیا اپنا نام پہلے محبوب کا بعد میں معیار محبت تو یہ تھا اپنا نام بعد میں رکھتا محبوب کا نام پہلے اعتراض کیا سامعین اب جواب سن لیجئے علی نے اس طرح سمجھایا اس گستاخ بے حد کو ارے نادان تو سمجھا نہیں ہے راز قدرت کو خدا نے اس لیے رکھا ہے پیچھے نام احمد کو کہ ناپاکی میں نہ لے لے کوئی نام محمد کو سب دھل جائے پہلے نام جب اللہ کا نکلے پھر اس کے بعد میں کلمہ رسول اللہ کا نکلے نبی نبی ہے سنائے خاجہ بیزدان گزاشتم کان ساتھ پاک مرتبہ دانے محمد